تمام ہی اہل اسلام کو عید الفطر مبارک ہو۔ عید کے موقع پر سرکار کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کر رہا ہوں، سماعت کیجیے۔ سلام اب ہمارا آقا لے لو، سلام اب ہمارا، ایسا با مدینے جا کر سلام اب ہمارا، غم سے ہے ٹوٹے ہوئے قصیاں میں ڈوبے ہوئے، کر دو کرم یا نبی، ہاتھ ہے پھیلے ہوئے، روز محشر امتی کا روز محشر امتی کا آپ ہے سہارا، آقا لے لو سلام اب ہمارا، ایسا با مدینے جا کر کہنا خدا را، آقا لے لو سلام اب ہمارا، چاند کے ٹکڑے کیے سجدے کیے، سورج کو پلٹا دیا، یہ معجزے آپ کے، ساری دنیا پر ہے آقا، سلام اب ہمارا، آقا لے لو سلام اب ہمارا، ایسا با مدینے جا کر سلام اب ہمارا، خیر الورا آپ ہے، بحر سخا آپ ہے، اے اشرف انبیاء شاہ امم، یہ ہے عظمت رب نے تم پر، یہ ہے عظمت رب نے تم پر قرآن اتارا، آقا لے لو سلام اب ہمارا، آقا لے لو سلام اب ہمارا،
مرارا صدقے میں خواجہ پیا، صدقے میں احمد رضا میری وہی ہو قضا، روح نکلے پڑھتے پڑھتے سلام اب ہمارا، آقا لے لو سلام اب ہمارا، اے صبا مدینے جا کر، اے صبا مدینے جا کر کہنا خدا را، آقا لے لو سلام اب ہمارا، آقا لے لو سلام اب ہمارا، سلام اب ہمارا، سلام اب ہمارا، سلام اب ہمارا.